किसने मारी है? किसने मारा इसको? दो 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 मार दिया। जो मैं नहीं कहता वो मैं डेफिनेट नहीं करता। एक ये सारा चुआ भी मुझसे बड़ा गुंडा है तो आए सामने। ये लो सारा पैसा दो, ये लो।
اللہ کے ناظرین آپ نے دیکھا ہے ہمارے پاس دو مجرمات ہیں، انہوں نے 30 پولیس والوں کا قتل کیا ہے، 202 کے تحت ان کو ابھی پھانسی دی جائے گی۔ یہ جیسے کہ ناظرین ہم لائیو دکھا رہے ہیں، ہم کو موت سے نہیں ڈر لگتا، ہم کو مار گئے، ہم جنت میں جا کے اپنے بھائیوں سے مل جائیں گے۔